अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस की दूसरी लहर के हवाले से। कोरोना वायरस का पहला लहर तकरीबन दुनिया में कंट्रोल में हो गया। अमवात की रेशो तकरीबन कम रही, कंट्रोल में रही, और तकरीबन हम देख सकते हैं कि हर मुल्क के अंदर निस्बतन या एवरेज 29-30% जो है 29 to 30% के राउंड अबाउट लोग जो थे वो इफेक्टेड हो गए। और अब सेकंड लेयर जो है, इसके स्टार्ट में अगर हम देख ले तो सेकंड लेयर बहुत तेज़ी के साथ दुनिया में फैल रही है। खासकर हम अगर एशिया की बात करें, हम जापान की बात करें, हम इसी होल रीजन थाईलैंड की बात कर लेते हैं, अगर हम साथ में वियतनाम तक बात करते हैं, चाइनीज़ की बात करते हैं, इंडिया की बात करते हैं, इस होल रीजन में इवन पाकिस्तान की बात करते हैं, तो एशिया के इस पार्ट में बहुत तेज़ी के साथ एक जो केसेस इंक्रीज है, जो सेकंड लेयर जिसको हम कहते हैं, वो देखने में आ रही हैं। अब इसकी बहुत सारे वजूहात हैं। फर्स्ट वजह यह है कि ये जो मौसम है, जो कोल्ड मौसम है मेजॉरिटी ऑफ द एशियन कंट्री में, इवन यूरोप में भी, इसमें यह है कि एक तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी रिलेटेड जो बीमारियां हैं या डिसऑर्डर्स हैं, इसमें एक तो वैसे भी इजाफा देखने को मिलता है। फिर उसके बाद यह है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है हम कंजस्टेड इन्वायरमेंट में रहते हैं, क्योंकि हम बेसिकली ज़्यादातर लोग जो है टर्म एक कल्चरल बेस्ड है, और कल्चरल बेस्ड सोसाइटी में यह है कि हम गर्मियों में दूर दूर और सर्दियों में एक दूसरे के करीब आते हैं। तो एक दूसरे के करीब आते हैं तो ज़्यादातर पर जो इन्फेक्शन है, वो डिजीज़ की रेशो जो है बढ़ जाती है इन सीजनों में। तो इसलिए कोरोना वायरस का जो सेकंड लेयर है, इसके लेयर के जो केसेस है वो बढ़ रही है। अगर अब चाइना को अगर हम देख ले, करंटली इसकी जो केसेस है, पिछले जो साल की जो कोरोना केसेस है, उन केसेस में इतना इजाफा नहीं था जो अभी करंटली केसेस के पहले महीने में है। यानी अगर पहले महीने के किसी भी मुल्क के डेटा को आप उठा के देख ले, तो फर्स्ट फेज के दौरान, फर्स्ट जो लेयर है, उसी के दौरान कोरोना के फर्स्ट महीने में जो इफेक्टेड है, उन इफेक्टेड से अभी सेकंड लेयर के फर्स्ट महीने में इफेक्टेड बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान में तकरीबन हम 23 से हमने स्टार्ट ली थी। तकरीबन हम 23 के फर्स्ट महीने में केसेस जो है, जो कि रिकॉर्डेड हो गई फरवरी के अंदर, वो अब जो है तकरीबन इंक्रीज एवरेजली जो हमने कंट्रोल की थी वो 400 तक थी केसेस, अब सडनली वो केसेस जो है 400 पे आई। तो इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में आ रहा है। ये सिर्फ पाकिस्तान का हाल नहीं बल्कि ग्लोब में है, मुकम्मल ग्लोब, और पर्टिकुलरली स्पेशली जो है एशिया में, साउथ एशियन बेल्ट में, इस ब्लॉक में। तो इसका मतलब ये है कि अब सेकंड लेयर जो है उसकी इंक्रीज हो रही है। अब सिंपली इसका इलाज क्या है, इसको कंट्रोल का तरीका क्या है? हमने कोरोना के साथ लड़ना नहीं है, क्योंकि हम इसके साथ लड़ नहीं सकते। वी हैव टू एडजस्ट, हमने अब इसके साथ एडजस्टमेंट करनी है, हमें इसके साथ अब जीना सीखना है, हमने अब इसके साथ एडजस्टमेंट करनी है, अब इसके साथ रहना है, क्योंकि कोरोना की वजह से घर बैठ के हम अपने मामलात को, अपने माशराती लाइफ को डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते, हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, बिकॉज पिछले फर्स्ट लेयर अगरचे इतना एग्रेसिव नहीं था, इतनी ज़्यादा वहाँ केसेस नहीं है, लेकिन उस केस के अंदर भी हमने देख लिया बहुत सारे लोग। पाकिस्तान की बात करते हैं तो यहाँ तकरीबन 2,50,00,000 अफराद डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डेली वेजेस के मुलाजिमीन हैं, और डिफरेंट डिपार्टमेंट, सिर्फ मजदूर नहीं है, उसमें प्राइवेट स्कूल के टीचर्स भी हैं, उसमें प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के मुलाजिमीन भी हैं, जिनको जब कोरोना की वजह से क्लोजअप हो गई, एक रुपये तक किसी ने पेमेंट नहीं की। अब इसकी वजह से 2,50,00,000 पाकिस्तानी जो है वो इफेक्टेड हो गए, और हुकूमत ने अगरचे एहसास प्रोग्राम में कोशिश की, लेकिन हुकूमत जो है हुकूमत के पास हर मसले का हल नहीं होता है, और ना हुकूमत के पास इतनी रिसोर्सेज है कि हर बंदे तक पहुंचे। इसलिए हमने इसके साथ सीखना है, हमने इसके साथ जीना है, हमें इसके पास अभी पार्ट ऑफ लाइफ बना के इसके साथ चलना है। और चलने का जो बेहतरीन तरीका है वो है एहतियाती तदबीर। एहतियाती तदबीर में जो फर्स्ट एहतियाती तदबीर है, जो कि बहुत शॉर्ट सिंपल है, मास्क। इस वजह से मास्क पहनना लाजमी है। जब भी आप घर से सुबह
دیکھ لیں، چاہے آپ بازار جانا ہے، چاہے آپ کو اسکول، کالج، یونیورسٹی، چاہے آپ کو ہسپتال، چاہے آپ آفس میں، جہاں بھی آپ نے جانا ہو، فرسٹ چیز جو ہے وہ جیب میں یہ چیک کر لے کہ either I have a ماسک ہے یا نہیں ہے۔ ماسک ہے، گھر سے نکلتے وقت ماسک کا استعمال لازمی کریں، کیونکہ ماسک کی وجہ سے ہم بہت سارے نہ صرف خود کو بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی بچا سکتے ہیں، کیونکہ یہ انفیکشن ڈیزیزز میں انفیکشن کی کازیشن جو ہے ٹرانسفر ہوتی ہے، ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے۔ اس لیے اگر کسی بندہ افیکٹڈ ہے تو وہ ماسک پہننے سے باقی لوگوں کو بھی بچا سکتا ہے، اور باقی لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ تو اس لیے کلیکٹیولی سوسائٹی کے اندر ماسک کا استعمال لازمی ہے۔ ماسک کا استعمال بہت لازمی، بہت ضروری، بہت سمپل ہے۔ ایک ماسک نارملی 20 روپے کا ملتا ہے، یا اس کے علاوہ آپ گھر میں بھی بنا سکتے ہیں، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، آپ گھر میں بنا سکتے ہو، گھر میں بنا کے اس ماسک کو استعمال کرو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنا مشکل بھی نہیں ہے، اتنا ایکسپینسیو بھی نہیں ہے، لیکن فائدے بہت سارے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو ڈسٹ سے بھی بچا سکتے ہیں۔ آج کل اگر آپ دیکھ لیں پاکستان میں بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، سخت سردی آنے والی ہے، تو ان حالات میں بہترین طریقہ یہ ہے کہ ماسک کا استعمال کریں۔ دنیا میں بہت سارے ممالک نے ابھی ماسک کو کمپلسری اور مینڈیٹری قرار دیا ہے۔ پاکستان میں سوشلی گورنمنٹ کی طرف سے کئی دفعہ پروپوزل بھی آئی، گورنمنٹ نے کئی دفعہ کیا بھی، اور وہاں پہ پلازے میں، مالز پہ، شاپس پہ، اسکولوں پہ، کالجز پہ، یونیورسٹی پہ، ایوری ویئر ماسک جو ہے وہ کمپلسری، نو آؤٹ وداؤٹ ماسک ہے، لیکن لوگ استعمال نہیں کرتے، پریکٹیکلی ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے۔ اب وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نے کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، ہم نے کورونا کے ساتھ جینا ہے، ہم نے کورونا کے ساتھ چلنا ہے۔ ہم نے کورونا کی وجہ سے اپنی تعلیمی اداروں کو بند نہیں کر سکتے، ہم کورونا کی وجہ سے اپنے معاشی تعلقات ڈسکنیکٹ نہیں کر سکتے، ہم اپنے جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہے، جو بزنس ہے، اس کو ہم کلوز نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے اگر یہ چیزیں ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں تو بہترین طریقہ بینگ اے پاکستانی، بینگ اے سوشل ہیومن بینگ یہ ہے کہ ہم ماسک کو لازمی پہنیں، گھر سے نکلتے وقت ماسک لازمی ساتھ رکھیں، جب بھی اور زیادہ کراؤڈ پلیسز میں ہم نہ جائیں، چونکہ کراؤڈ پلیسز میں جانے سے ہمیشہ چانسز جو ہے وہ بڑھ جاتی ہیں۔ اس لیے کوشش یہ کر لو، سوشل ڈسٹینس رکھو، کوشش یہ کرو کہ ماسک کا استعمال کرو، کوشش یہ کرو اپنے امیونٹی کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے امیونٹی پہ خاص کر فوکس رکھے، اور امیونٹی ڈیولپ کے جو بھی پروسیجر، جو بھی طریقہ کار آپ کے پاس اویلیبل ہے، آپ کے رینج میں ہے، اس کو استعمال کر۔ لیکن جو بیسٹ طریقہ اور ماسک کمپلسری، میں گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ وہ کمپلسری کرے، فائن کرے، 500 روپیز ایٹ لیسٹ فائن رکھے جس بندے کے پاس، جو بندہ ٹرانسپورٹ میں، خاص کر پبلک ٹرانسپورٹ میں، بازاروں میں، اسکول، کالج، یونیورسٹیز میں، آفیسز میں، ہسپتال میں، کسی بھی جگہ کسی بھی بندہ، کوئی بھی بندہ ماسک کے بغیر ہو تو 500 اس کو فائن کرے۔ اگر وہ 500 اور نہیں دے سکتا یا ان کے پاس طاقت نہیں تو ان کو 3 دن کے لیے جیل میں رکھے، تاکہ اسی طریقے سے ہم معاشرتی طور پر ہم ماسک کو لازمی کریں، ماسک کی اہمیت، ماسک کی ویلیو کے حوالے سے معاشرے کے اندر شعور بھی برپا کرے، اور خاص کر ٹیچروں کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کو ماسک کی اہمیت بتائے، اسٹوڈنٹ کو یہ بتائے کہ وہ ماسک لازمی پہنے۔ عام طور پر بینگ اے ٹیچر میں آبزرو کرتا ہوں کہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو پا رہا ہے، اور چونکہ ان کو عمل درآمد کرنا تھوڑا مشکل بھی لگتا ہے، کیونکہ اس وجہ سے یہ بیماری بہت خطرناک ہے۔ یہ آپ کے لیے، میرے لیے، قوم کے لیے فائدے میں ہے کہ ہم ماسک کا استعمال کریں۔ تو چونکہ یہ سیکنڈ لیئر بہت خطرناک ہونے جا رہے ہیں، اور اس میں بہت ساری جو ہے ڈیتھ ریشو انکریز کی پاسبلٹی، کیونکہ جو ریشو ابھی سے کیسز کی بڑھ رہی ہیں، تو فرسٹ اگر ہم جن ممالک میں جنوری فیبرری میں آغاز میں، تو وہ اگر اب وہ کمپیئر کر لیتے ہیں تو ان ممالک کا اب کے مہینے میں کیسز بہت زیادہ ہے، بیکاز آف دا ریزن دیٹ کہ بھی ہے کہ ہماری جو ایک امیونٹی ہے وہ ہارڈ امیونٹی ڈیولپ نہ ہو سکی، اور ہارڈ امیونٹی ڈیولپ کر کے ہم ایزیلی اس مرض سے نجات
حاصل کر سکتے ہیں. لیکن جو بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ لڑنا نہیں ہے, اس کے ساتھ ہم نے جینا ہے, اس کے ساتھ ہم نے رہنا ہے, اور اس کا یہ ہے کہ ہم ماسک کا استعمال لازمی کراتے ہیں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آ جائے تو پلیز اس آواز کو دوسروں تک بھی پہنچائیں, اور اس ویڈیو کو لائک کریں, اس کو شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں. اور بینگ اے پاکستانی سٹیزن آپ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ دوسرے لوگوں کو ماسک کی اہمیت سے آگاہ کریں اور ان کو بھی یہ آواز پہنچائیں. تھینک یو. اللہ حافظ.